تنشر فضائل ون تفسير مصائب کی آوازات سماعت فرمائے. ایک صلوات اور پڑھ دی محمد اعظم. افسوس وہ کیسے تھے اصحاب مصطفیٰ کے, افسوس وہ کیسے تھے اصحاب مصطفیٰ کے, بعد نبی بنے ہیں دشمن جو سیدہ گے, بعد نبی بنے دشمن جو سیدہ گے, قرآن کا سورہ پڑھیے تفسیر اس کی پڑھیے, پھر آئیں گے سمجھ میں اوصاف فاطمہ, پھر آئیں گے سمجھ میں اوصاف فاطمہ کے. یا تم نے لکھا ہے زہرا کا جو قصیدہ, آیات میں لکھا ہے زہرا کا جو قصیدہ, انسان کے نہیں وہ الفاظ ہیں خدا کے, انسان کے نہیں وہ الفاظ ہیں خدا کے. اور یہ فضائل کا آخری شعر, ایک صلوات پڑھ دیجیے محمد اعظم. انسان کے نہیں وہ الفاظ ہیں خدا کے, ایک صلوات اور پڑھ دیجیے محمد اعظم. الفاظ, ایک صلوات اور پڑھ دیجیے محمد اعظم. ایک صلوات اور پڑھ دیجیے, آخری شعر ہے فضائل کے, اس کے بعد دو تین شعر مسائل کا. انسان کے نہیں وہ الفاظ ہیں خدا کے, زوف نبی نے راحت سائے میں جس کے پائی, قربان جاؤں صحرا میں تیری اس ردا کے, قربان جاؤں صحرا میں تیری اس ردا کے. چونکہ جامع وقت میں
گنجائش بالکل نہیں ہے، لہٰذا دو تین شعر آپ حضرات مساجد کے سماعت فرما لیں. ایک صلوات پڑھ دیجیے محمد عالم. قربان جاؤں زہرا میں تیری اس ردا کے، ایسا ستم جو دل کو تبدیل کر دے شب میں، ہر کیسے جیئیں گی زہرا ایسے ستم اٹھا گے، کیسے جیئیں گی زہرا ایسے ستم اٹھا گے. 18 برس میں ہی ایسی ضعیفی چھائی، 18 برس میں ہی ایسی ضعیفی چھائی، چلتی ہیں ہائے زہرا اپنی کمر جھکا گے، چلتی ہیں ہائے زہرا اپنی کمر جھکا گے، پہلو کا در پہ گرنا، ارے محسن کا خون ہونا، پہلو پہ در کا گرنا، محسن کا خون ہونا، ارے ٹوٹے پہاڑ غم کے زہرا پہ انتہا گے، روئیں گے قیامت میں وہ اپنے مقدر کو، جو لوگ ہنس رہے تھے زہرا کا گھر جلا کے، جو لوگ ہنس رہے تھے زہرا کا گھر جلا گے، افسوس وہ کہ